السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین, اگر آپ کا بچہ یا کوئی طالب علم کند ذہن ہو, یعنی جو بھی سبق یاد کرتا ہو سب بھول جاتا ہو, کچھ بھی یاد نہیں رہتا, تو 141 مرتبہ یہ آیت وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما پانی پر دم کر کے روزانہ پلائیں. انشاءاللہ اس کی برکت سے ذہن تیز ہو جائے گا اور آپ کا بچہ عالم فاضل ہو جائے گا. دوسرا عمل یہ ہے کہ یا علیم یا اللہ 313 مرتبہ اول آخر تین تین بار درود شریف لگا کر عصر کی نماز کے بعد روزانہ پڑھنا ہے. انشاءاللہ اس سے ذہن خوب تیز ہو جائے گا اور جو یاد کریں گے کبھی نہیں بھولے گا. اس کو بھی پانی پر دم کر کے پی سکتے ہیں اور اللہ سے دعا بھی کریں کہ یا اللہ علم کا دروازہ مجھ پر کھول دے, میرے علم میں اضافہ فرما دے اور میرے حافظے کو قوی کر دے. اس طرح اللہ سے جب دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ذہن کو کھول دے گا. محترم ناظرین, اسی طرح کی مزید ویڈیوز پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کر دیں.